السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگ بھی خیریت سے ہوں گے۔ آج کا موضوع اور ٹاپک ہے کھانسی اور اس کا آسان علاج۔ دوستو، کھانسی کو اگر سمجھ لیا جائے تو علاج بہت آسان ہے، لیکن بغیر سمجھے صرف دوسروں کے بتائے ہوئے نسخوں اور تدبیروں سے اکثر اوقات یہ بہت لمبی چلتی ہے اور مہینوں آدمی کھانستا رہتا ہے۔ کھانسی کیا ہے؟ پھیپھڑوں کو تکلیف دینے والے مادے، بلغم وغیرہ کو دور کرنے اور ہٹانے کے لیے جو حرکت اور جو کوشش پھیپھڑے کرتے ہیں اسی کو کھانسی کہتے ہیں۔ حقیقت میں کھانسی کوئی مرض نہیں، یہ صرف ایک مرض کی علامت ہے، یعنی سانس لینے والے آلات کے سسٹم میں خرابی کی نشانی ہے۔ کبھی تو یہ مرض سردی لگنے سے اور کبھی دائمی اور پرانے نزلے و زکام، دھول، مٹی، گرم اور سرد ہوا، دھواں وغیرہ، یا نزلہ وبائی، خسرہ، نمونیا، امراض قلب یعنی دل کی بیماریوں سے، اور بعض دفعہ وبائی طور پر پھیل جاتا ہے۔ ویسے کھانسی کی دو بڑی قسمیں ہیں، یعنی 90-95% عام طور پر جو کھانسی آتی ہے جس کا وجود ہے اس کی دو قسمیں ہیں۔ اگر تشخیص صحیح ہوگی یعنی مرض کی پہچان صحیح طور پر ہو جائے گی تو علاج بہت آسان ہے۔ نمبر 1 خشک کھانسی، نمبر 2 بلغمی کھانسی۔ خشک کھانسی میں خشک دھسکا ہوتا ہے، اگر توجہ سے علاج نہ کیا جائے تو پھیپھڑوں میں زخم پیدا ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ دوستو، اگر کھانسنے میں بہت زور پڑتا ہو، یا کھانستے کھانستے پیٹ میں درد ہو جاتا ہو، یا کھانسنے سے پیشاب نکل جاتا ہو، یا بہت کھانس کر تھوڑا بلغم نکلتا ہو، یا آسانی سے بلغم نہ نکلتا ہو بلکہ 2-3 مرتبہ زور لگا کر کھانسنے کے بعد نکلتا ہو، تو ان سب علامتوں کو خشک کھانسی میں ہی شمار کر کے علاج کیا جائے۔ دوستو، میرے دواخانے پر مریض آتے ہیں، ان سے سوال کرتا ہوں کیسی کھانسی ہے؟ اکثر لوگ کہتے ہیں بلغم والی، یعنی جن لوگوں کو بہت محنت اور مشقت کرنے کے بعد اگر تھوڑا بلغم نظر آ جائے تو وہ اپنی کھانسی کو بلغمی سمجھ بیٹھتے ہیں، جبکہ یہ بلغمی کھانسی نہیں۔ جو کھانسی بہت محنت، مشقت اور زور لگانے سے آتی ہو، اگرچہ اس میں بلغم آتا ہو، وہ بلغمی نہیں، اس میں خشک کھانسی کا علاج کرنے سے ہی فائدہ اور افاقہ ہوتا ہے۔ اس لیے کہ خشک کھانسی میں جو دوائیں استعمال کی جاتی ہیں ان دواؤں کا کام یہ ہے کہ وہ بلغم کو نرم کر دیتی ہیں، جس سے بلغم وہاں سے آسانی سے نکل جاتا ہے۔ بہرحال میرا تجربہ یہ ہے کہ 90% کھانسی خشک ہی ہوا کرتی ہے۔ بلغمی کھانسی میں بہت آسانی سے بلغم نکل آتا ہے۔ یہ کھانسی زیادہ تر بوڑھوں کو ہوا کرتی ہے، اور چھوٹے بچے یعنی دودھ پیتے بچوں کو تر کھانسی یعنی بلغمی کھانسی ہوتی ہے۔ جوانوں میں تو شاذ و نادر ہی دیکھنے کو ملتی ہے۔ بہرحال خشک کھانسی میں لعوق سپستہ سادہ 10 گرام صبح اور 10 گرام شام کو 1 کپ گرم پانی میں گھول کر گرم گرم پئیں، اور دونوں وقت 5-5 عدد بادام خوب باریک چبا کر کھائیں، یا شیرہ بادام 5 عدد صبح شام دونوں وقت پئیں۔ شروعاتی کھانسی تو عام طور پر صرف بادام کھانے سے ہی چلی جاتی ہے، بشرطے کہ پرہیز کیا جائے، یعنی چاول، پھل، فریج کا پانی اور ٹھنڈی چیزیں، شربت، آئس کریم، گنے کا جوس وغیرہ نہ لیں۔
لیکن خشک کھانسی اگر پرانی ہو جائے تو ان دواؤں کے ساتھ ساتھ طبیہ کالج کی اکسیر سرفہ آدھا گرام دونوں وقت 1 چمچ شہد میں ملا کر لینے سے 2-3 دن میں ہی کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر کھانسی ان دواؤں سے نہ جائے اور بخار بھی آ جاتا ہو یا ہلکا بخار ہر وقت رہتا ہو یا روزانہ شام کو آ جاتا ہو تو کھانسی کے علاج کے پیچھے نہ پڑیں بلکہ ڈاکٹر سے مل کر چیک اپ کروائیں۔ اور اگر کھانسی بلغمی ہو تو لعوق سپستہ خیار شمبری 10 گرام صبح شام گرم پانی میں گھول کر پئیں، انشاءاللہ بہت جلد فائدہ ہو جائے گا۔ اور اسی طرح اگر ٹھنڈ کی وجہ سے کھانسی آ رہی ہو تو بھی لعوق سپستہ خیار شمبری استعمال کریں، اس سے بہت جلد فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ دوستو ویڈیو اگر پسند ہو تو لائک کریں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔